आप इतनी डरी हुई क्यों हैं हुकूमत से? आपको उठा के ले जाएंगे। बहुत खौफजदा हैं लोग, आपको भी डर धमकी आई है। इन लोगों को डॉलर की कीमत बढ़ने का फ़ायदा है, कम होने का फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इनके सारे असासे बाहर हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ मीरब ज़ीशान। पाकिस्तान टुडे के साथ आपको खुशामदीद कहते हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जो सिचुएशन आजकल जा रही है, कई लोगों के दिल में बहुत से सवालात हैं। इस हवाले से मेरे पास आज फॉर्मर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और पीटीआई के सीनियर मेंबर फवाद चौधरी साहब मौजूद हैं। तो इनसे सवालों जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। और सर, शुरुआत यहाँ से करेंगे कि बज़ाहिर जो सिचुएशन जा रही है इलेक्शंस के हवाले से, तो इसमें काफ़ी ताख़ीर की जा रही है। आप खुद एक कानून दान हैं और पीटीआई के सीनियर मेंबर हैं। इस हवाले से क्या लगता है, क्या स्ट्रैटेजी होगी पीटीआई की? सबसे पहले तो मेरा जो पाकिस्तान का आइन है ना, उसमें उसकी जो शुरुआत होती है, जो इब्तदाइया है, वो दो बुनियादी बातों के ऊपर खड़ा है। वो ये है कि पाकिस्तान में जो सॉवरेनिटी है, यानी इक़्तिदार आला है, दैट बिलोंग्स टू अल्लाह ऑलमाइटी, और उसको इस्तेमाल करेंगे चोज़न रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान। अगर आपका जो हुकूमत है वो मुंतखब नहीं है, वोट से नहीं आई हुई, तो आइन तसव्वुर ही नहीं करता ऐसी हुकूमत का, क्योंकि फिर आप जमहूरिया ही नहीं है, फिर आप रिपब्लिक ही नहीं है। और वोट ही वो ताकत है जो आवाम को इस रियासत के साथ जोड़ती है। और इसलिए जो हमारे आइन का आर्टिकल 224 है, 105 है, 2A है, ये तमाम जो आर्टिकल्स हैं ये बुनियाद देते हैं कि आप इलेक्शन लाजमन कराएंगे। ये हुकूमत इलेक्शन क्यों नहीं करा रही? बड़ी सीधी बात है। सारे सर्वेज़ जो अब तक सामने आए हैं उनमें इस हुकूमत की जो मकबूलियत है वो पाकिस्तान में कम तरीन सतह के ऊपर है। और बच्चा ये समझता है कि इनका कोई चांस नहीं है अगर अवाम के पास से जाएंगे। लिहाजा ये मुख्तलिफ़ हथकंडों से आइन के ख़िलाफ़ एक यलगार किए हुए हैं, आइन के ख़िलाफ़ बगावत किए हुए हैं, सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ बगावत पर आमादा हैं, और पाकिस्तान के अवाम के ख़िलाफ़ ये हर उस अमल का हिस्सा बनना चाह रहे हैं जिससे ये इक़्तिदार से चिमटे रहें। ये एक लड़ाई है जो पाकिस्तान के अवाम ने लड़नी है और तहरीक इंसाफ ने लड़नी है, और हर पाकिस्तानी सिटीज़न ने इसमें अपना हिस्सा डालना है। बिल्कुल, मगर ये कि इस लड़ाई को लड़ने के लिए क्या स्ट्रैटेजी जो है वो इख्तियार करेंगे? देखें, ये लड़ाई जो है वो तो स्ट्रेटजी हर बंदे की अपनी होगी। इसमें मीडिया की अपनी स्ट्रेटजी होगी, वकीलों की अपनी स्ट्रेटजी होगी, पॉलिटिकल पार्टीज़ की अपनी स्ट्रेटजी होगी, लेकिन हर पाकिस्तानी शहरी ने ये लड़ाई लड़नी है। क्योंकि देखें ना, अगर आप से वोट का हक ले लेंगे तो आप तो उस रियासत से तो आपका रिश्ता ख़त्म हो गया, उसके बाद आपकी दिलचस्पी ही ख़त्म हो गई। सो लिहाजा ये लड़ाई तो हर एक ने लड़नी है, आपने भी उतनी ही लड़नी है जितनी हमने लड़नी है। और जिस तरह आप लड़ाई लड़ने की बात कर रहे हैं और स्ट्रैटेजीज़ की बात कर रहे हैं, तो करंट जो हुकूमत है उसकी एक स्ट्रैटेजी जो नज़र आ रही है बकौल आपके कि वो इलेक्शंस में ताख़ीर है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर ऐसा ही सिलसिला चलता रहा तो पीटीआई क्या रद्द-ए-अमल इख्तियार करेगी? देखिए ना, रद्द अमल तो हमारा सबके सामने है, और ये बकौल मेरे ताख़ीर नहीं है। आपको क्या लगता है इलेक्शन कराना चाहते हैं? आपका अपना क्या वैसे अभी पिछले 2-3 महीनों में आपको क्या लगा? मैं तो कोई ओपिनियन नहीं दे सकती हूँ, नहीं, लेकिन आपको अवाम। नज़र नहीं आ रहा ये इलेक्शन नहीं कराना चाहता? आप करंट अफेयर्स शो कर रही हैं, आपको नहीं पता चल रहा? ओपिनियन तो होनी चाहिए ना एक। तो बताएं मुझे आपका क्या ख्याल है? देखिए, मैं तो जो सिचुएशन जा रही है उसको ही मैं देख के बात कर तो सकती हूँ। बताएं ना। इलेक्शंस फ़िलहाल तो नहीं हो रहे। हाँ, तो कौन नहीं कराना चाह रहा? ये तो सर आप बेहतर जानते हैं। ये कौन नहीं कराना चाह रहा, बताइए ना। सर आप बेहतर जानते हैं, आप बताएं। जाहिर है कि हुकूमत नहीं कराना चाह रहे। लेकिन आप इतनी डरी हुई क्यों हैं हुकूमत से? आपको उठा के ले जाएंगे। नहीं सर, डरने की बात नहीं है। नहीं, बहुत खौफजदा हैं लोग। आपको भी डर धमकी आई है? नहीं सर, धमकी तो मुझे नहीं आई है। तो बस फिर आप डरे ना, बात करें। जब तक धमकी ना आए उस वक्त तक तो बात करें, धमकी आएगी फिर चुप हो जाएगी। सही। आपको लगता है कि हुकूमत जो है वो धमकियाँ दे रही है? हाँ, जाहिर है दे रही उसमें क्या चल। सही। अच्छा सर, जो सिचुएशन इस टाइम जा रही है उसको देखते हुए क्या लगता है आपको कि जस्टिस उमर बंदयाल जो हैं वो ये प्रेशर जो है कंट्रोल कर पाएंगे? अभी आपने मुझे भी बोला कि आपको महसूस हो रहा है कि मैं डर रही हूँ, तो क्या लगता है नहीं, सिचुएशन वो में? मेरा ख्याल है चीफ जस्टिस आपसे ज़्यादा तगड़े हैं। आप तो पहले धमकी के बगैर ही डर गई हैं। नहीं, वो खड़े हैं, मेरा ख्याल है जिस तरह से उन्होंने फैसले दिए, तो तगड़े आदमी हैं, और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि वो खड़े रहें। और जो लोग खड़े हो सकते हैं उन्हें ही इन ओहदों पर रहना चाहिए। जो इतने कमज़ोर होते हैं कि वो बिल्कुल ही खामोश हो जाएं, बात ना कर सकें, उन्हें फिर ओहदे छोड़ देने चाहिए। अच्छा, नवाज शरीफ साहब की अभी एक
پریس کانفرنس تھی جس میں انہوں نے یہ بولا کہ حکومت کو اگر موازنہ کیا جائے تو 2017 میں ڈالر کا ریٹ 105 تھا اور ابھی فی الحال جو حالات جا رہے ہیں ڈالر کا ریٹ 500 تک بھی جا سکتا ہے. اور کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تو نواز شریف کی وجہ سے ہے جو انسٹیبلٹی انہوں نے. دو باتیں ہیں. ایک تو دیکھیں نواز شریف ہوں، شہباز شریف ہوں، آصف زرداری ہوں، بلاول بھٹو ہوں، مریم ہوں، ان لوگوں کو ڈالر کی قیمت بڑھنے کا فائدہ ہے، کم ہونے کا فائدہ نہیں ہے، کیونکہ ان کے سارے اثاثے باہر ہیں، ان کے ڈالر اکاؤنٹس باہر ہیں، اربوں روپے کے ان کے ڈالر جو ہیں وہ باہر پڑے ہوئے ہیں. یہ جو مسئلہ ہے یہ میرا آپ کا مسئلہ ہے. جن کے باہر اکاؤنٹس نہیں ہیں، جن کی تمام جو کہیے کہ ایک اثاثے پاکستان میں ہیں، جن کا مستقبل پاکستان کے ساتھ ہے، یہ میرا اور آپ کا اور پاکستانیوں کا مسئلہ ہے. ان لوگوں کو تو مسئلہ نہیں ہے، ان کے تو ڈالر اوپر جاتا ہے تو نواز شریف کی انکم میں تو روپوں میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے. جب یہ آئے تھے تو ڈالر اباؤٹ 180 روپیز کا تھا، اب وہ تقریباً 300 روپے پہ چلا گیا. تو دگنا اضافہ ہو گیا نواز شریف کے اثاثوں میں بغیر کچھ کرے. مریم نواز کے اثاثوں میں اضافہ ہو گیا بغیر کچھ کیے. بلاول زرداری کے اثاثوں میں اضافہ ہو گیا. سو ان لوگوں کو تو فائدہ ہے اور یہ تو 500 پہ لے کے جائیں گے. لیکن وہ تو بلیم کر رہے ہیں نا کہ پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے یہ جو ہے، بلکہ انہوں نے یہ بولا کہ ملک پر ظلم ہے. صحیح ہے. 11 مہینے پہلے جس طرح ہم بات کر رہے ہیں، میرا اور آپ کا اتفاق ہے کہ 180 روپے کے اوپر تھا ڈالر. تو پھر اور قیمتیں کہاں پہ تھیں؟ انفلیشن کیا تھی پاکستان میں؟ 16% تھی. اس وقت مہنگائی کتنی ہے پاکستان میں؟ 46%. جو مہنگائی کی قیمت 50% کے قریب اضافہ ہوا. ہر چیز جو ہے آپ کے سامنے، تیل کی قیمتیں دگنی ہوئی ہیں، ڈیزل کی قیمتیں دگنی ہوئی ہیں، جبکہ عالمی مارکیٹ میں تیل ڈیزل کی قیمتیں آدھی ہو گئی ہیں. اس وقت جب حکومت پی ٹی آئی کی ختم ہوئی تھی تو تیل جو تھا وہ $112 کے اوپر تھا عالمی مارکیٹ میں. آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تیل $65 کے اوپر ہے. اور پاکستان میں تیل کی قیمت جو ہے وہ ڈبل ہو چکی ہے، ڈیزل کی قیمت ڈبل ہو چکی ہے. تو مجھے آپ بتائیے کہ یہ 11 مہینوں میں ہی ہوا. پہلے مفتاح اسماعیل، اسحاق ڈار، شہباز شریف، یہ لوگ ہی آئے نا. تو ان لوگوں نے اگر 11 مہینوں میں نہیں سنبھال سکے تو یہ نواز شریف کی ڈکٹیشن کی وجہ سے ہوا سب کچھ. تو ان کو اپنی رسپانسبلٹی لینی چاہیے. صحیح. اچھا سر، اسی کانفرنس میں ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو یہ مطلب آپ جو بینچ بنانا چاہ رہے ہیں ہم اس کو نہیں مانتے ہیں، ہم لوگ فل کورٹ بینچ جو ہے وہ چاہتے ہیں. کیا جواب دینا چاہیں گے؟ لیکن یہ بات یہ ہے کہ ہائی کورٹ تو سم تھنگ، آئین جو ہے نا پاکستان کا وہ 3 حصوں میں تقسیم ہے. ایک حصہ ہے انتظامیہ، ایک حصہ ہے مقننہ یعنی پارلیمنٹ، اور تیسرا حصہ ہے جوڈیشری. ان میں سے ایک حصہ دوسرے کو نہیں کہہ سکتا کہ ہم آپ کو نہیں مانتے، ہم آپ کا بائیکاٹ کرتے. اگر وہ یہ کہے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آئین کو یوزرپ کر رہا ہے، آئین کو معطل کر رہا ہے، آئین ختم کر رہا ہے، اور اس کی سزا آرٹیکل 6 میں دی گئی ہے. اسی لیے آج ہم نے یہ غور کیا ہے کہ نون لیگ کی جو رجسٹریشن ہے اس کی کینسلیشن کے لیے ریفرنس دائر کیا جائے. اور ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ چونکہ ایک مفرور ملزم نواز شریف وہاں پہ لندن میں بیٹھ کے یہ باتیں کر رہے ہیں اور ان کو جو ہے وہ ڈکٹیٹ کر رہے ہیں، لہٰذا نون لیگ کی جو رجسٹریشن ہے اس کی منسوخی کے لیے الیکشن کمیشن سے رجوع کیا گیا. لیکن وہ اعتراض یہ کریں نا کہ جو دو اس کے اندر جو لوگ ہیں انہی کی وجہ سے تو میں نااہل ہوا ہوں، تو وہ تو آلریڈی میرے خلاف ہیں. تو یہ حکومت کن ججز کی وجہ سے آئی ہے؟ یہ جو بینچ ہے جو اس وقت کیس سن رہا ہے اس میں 3 وہی ججز شامل ہیں جو کہ جن کے اوپر یہ اعتراض کر رہے ہیں، جن کی وجہ سے یہ حکومت برسر اقتدار آئی. سو موٹو نوٹس لیا گیا اور قاسم سوری کی رولنگ کو ختم کیا گیا اور اس کے نتیجے میں یہ حکومت برسر اقتدار آئی. اچھا، آپ کی گرفتاری کے حوالے سے پرویز الہی صاحب نے کچھ ایسے الفاظ کہے تھے جو کہ جن کی آڈیو لیک ہوئی تھی، آپ کو اس کا علم ہوگا، اور ابھی جو مطلب آپ کی ان کے ساتھ کچھ بہتر حالات بھی سامنے آ رہے ہیں، تو کیا آپ نے انہیں معاف کر دیا؟ نہیں، جعلی آڈیو لیکس، ویڈیو لیکس کے اوپر کسی سے ناراض بھی نہیں ہونا چاہیے اور راضی بھی نہیں ہونا چاہیے. یعنی آپ کا یہ مطلب ہے کہ وہ جعلی آڈیو لیکس جی ہیں؟ بالکل. صحیح. آڈیو لیکس کے حوالے سے سر کوئی بات کرنا چاہیں گے؟ کیونکہ آج کل تو سب کی ہو رہی ہیں. ہاں، تماشا بن گیا. صحیح ہے، اب تو میرا خیال ہے کوئی سنتا بھی نہیں ہے، 2 گھنٹے کے لیے آتی ہیں اور ختم ہو جاتے ہیں. صحیح ہے.
اچھا، اسی طرح جنرل باجوہ صاحب نے جو ہے وہ مختلف ذرائع سے یہ کہا ہے کہ وہ عمران خان کو لے کر آنے والے تھے اور اس کے بعد وہ عمران خان سے مایوس تھے، تو یہ کیا گیم ہے؟ دیکھیں عمران خان کو تو 22 کروڑ لوگوں نے ووٹ دے کے لائے تھے، اور ہمارے جو جنرل باجوہ صاحب کا یا جس کا بھی خیال ہے کہ وہ لے کے آئے تھے وہ تو درست نہیں ہے، اور ان کو دوبارہ بھی پاکستان کے عوام ہی لے کے آئیں گے، اسی لیے ہم الیکشن کہہ رہے ہیں، ہم سلیکشن تو نہیں کہہ رہے۔ اچھا، اور اس کے علاوہ سر آپ کوئی عوام کو کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ عوام سے یہی میسج ہے میرا کہ آپ یہ جو وہ رائٹ آف ووٹ ہے یہ ایک بنیادی حق ہے، اگر رائٹ آف ووٹ آپ کا ختم ہو گیا تو آپ کی حیثیت پہلی کیڑے مکوڑوں کی ہے اس عوام کی، وہ بالکل ہی ختم ہو جائے گی۔ لہٰذا تمام لوگ الیکشنز کے لیے اپنی جو تحریک ہے اس کو جوائن کریں۔ اگر آپ تحریک انصاف کے نہیں بھی ہیں تو بھی اس تحریک کی حمایت اور سپورٹ آپ کا فرض ہے، کیونکہ یہ آپ کا بنیادی حق ہے۔ اگر رائٹ آف ووٹ ریاست پہ پاکستان نے ختم کر دیا تو آپ کا پاکستان کے عوام کا ایک اتنا بڑا نقصان ہوگا جو آئندہ کئی 100 سالوں میں بھی شاید پورا نہ ہو سکے، اور یہ ملک ایک بہت بڑی بحران میں چلا جائے۔ تھینک یو۔